इस वीडियो में हम गुड मैनर से मुतालिक एक दिलचस्प मश्क करेंगे। चलिए मिलकर पढ़ते हैं कि हमें क्या करना है। Look at these pictures. Look यानी देखिए, at को, these in pictures तस्वीरें यानी इन तस्वीर को देखिए। अब आगे पढ़ते हैं। Fill in the speech bubbles with these words. Fill भरना, in अंदर, the speech bubbles. Speech bubble क्या होते हैं? जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, ये एक speech bubble का निशान है। इस निशान का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपने किसी की कही हुई बात को बिल्कुल उसी तरह लिखना होता है जैसा कि उसने कहा होता है। तो उनकी स्पीच या बात को लिखने के बाद उसके गिर्द ये स्पीच बबल का निशान बना देते हैं। तो इससे पता चलता है कि इसके अंदर जो भी लिखा है वो हूबहू यानी बिल्कुल वही अल्फाज हैं जो कि उस शख्स ने कहे हैं जिसकी तरफ ये स्पीच बबल का इशारा होता है। with यानी साथ, these in words अल्फाज। Fill in the speech bubbles with these words यानी speech bubbles को इन दिए गए अल्फाज से भरिए या इन speech bubbles में से चुनकर इन अल्फाज को उनमें लिखिए। तो हमने सबसे पहले तस्वीर को गौर से देखना है और फिर सबसे सूटेबल या मुनासिब लफ्ज को चुनकर इस स्पीच बबल के अंदर लिखना है। तो इस पहली तस्वीर को गौर से देखना है। इसमें क्या हो रहा है, एक बहन अपने भाई को बर्थडे का गिफ्ट दे रही है। तो अब हमने ये सोचकर बताना है कि गिफ्ट मिलने पर क्या कहते हैं और वही बात फिर हम इस स्पीच बबल में लिखेंगे। जब हमें कोई गिफ्ट मिलता है तो हम कहते हैं थैंक यू, बिल्कुल ठीक। तो अब इस पहले स्पीच बबल में मैं लिखूंगी थैंक यू। आप गौर से देखिए, आपने भी बिल्कुल इसी तरह से लिखना है। पहला लेटर कैपिटल में लिखेंगे और बाकी तमाम लेटर्स स्मॉल में। थैंक यू लिखने के लिए सबसे पहले कैपिटल टी, फिर एच ए एन के और फिर स्पेस, उसके बाद वाई ओ यू और फिर फुल स्टॉप। थैंक यू यानी शुक्रिया। तो हमने थैंक यू का लफ्ज इस्तेमाल कर लिया। अब हम इसे कट कर देते हैं। हमारे पास बाकी क्या बचा है, गुड बाय यानी खुदा हाफिज, एक्सक्यूज मी यानी माफ कीजिएगा, प्लीज यानी बराए मेहरबानी और सॉरी यानी माफ कीजिए। तो अब आप इस दूसरी तस्वीर में देखिए, यहाँ रिक्वेस्ट की जा रही है यानी भाई अपनी बहन से पानी मांग रहा है। तो जब हमें किसी से कोई चीज मांगनी हो या कोई काम करने के लिए कहना हो तो हम सबसे पहले क्या कहते हैं, बिल्कुल ठीक, प्लीज यानी बराए मेहरबानी। तो अब हम इस स्पीच बबल के अंदर क्या लिखेंगे, प्लीज। मैं लिखती हूं, आप गौर से देखिए। आपने भी अपनी कॉपी में इसी तरह से लिखना है। प्लीज लिखने के लिए सबसे पहले यहाँ हम कैपिटल से शुरू करेंगे क्योंकि ये जुमले के शुरू में आएगा। सबसे पहले कैपिटल पी, इसके बाद एल ई ए एस ई। तो बाकी के लेटर्स स्मॉल में लिखेंगे और सिर्फ पहले लेटर को कैपिटल में लिखना है। तो पानी मांगने के लिए बात शुरू करने से पहले यहाँ प्लीज कहा जाएगा। तो बाकी का जुमला इसके बाद आएगा, जैसे कि प्लीज
give me a glass of water یعنی برائے مہربانی مجھے پانی کا ایک گلاس دے دو. تو اب ہم پلیز کے لفظ کو بھی کٹ کر دیتے ہیں، اسے ہم نے استعمال کر لیا. اب اگلی تصویر میں دیکھتے ہیں یہاں کیا ہو رہا ہے. دو لوگ ایک دوسرے کو خدا حافظ کہہ رہے ہیں. تو انگریزی بول چال میں رخصت ہوتے وقت کس لفظ کا استعمال کیا جاتا ہے؟ گڈ بائے کا. بالکل ٹھیک. تو اس اسپیچ ببل میں ہم کیا لکھیں گے؟ گڈ بائے. کیپٹل جی، اس کے بعد ڈبل او، باقی کے لیٹر اسمال میں، ڈبل او کے بعد ڈی، اور اس کے ساتھ جوڑ کر لکھیں گے بی وائی ای بائے، گڈ بائے. اور اس کے سامنے ایکسکلیمیشن کا یہ نشان لگا سکتے ہیں، یہ ہے ایکسکلیمیشن مارک، یعنی اس بات کو زور دے کر کہا جا رہا ہے گڈ بائے. جیسا کہ اردو بول چال میں خدا حافظ یا اللہ حافظ کہا جاتا ہے. تو اب ہم گڈ بائے کے لفظ کو بھی کٹ کر دیتے ہیں. اب ہمارے پاس بچا ہے ایکسکیوز می یعنی معاف کیجیے گا، اور سوری یعنی معاف کیجیے. ایکسکیوز می کا استعمال کب کیا جاتا ہے؟ جب آپ نے کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنا ہو، جیسا کہ اگر کوئی شخص کسی کام میں مصروف ہو اور آپ نے ان سے بات کرنی ہو تو آپ کہیں گے ایکسکیوز می. اور اگر آپ سے کوئی بات غلط ہو جاتی ہے تو آپ کہتے ہیں سوری یعنی معاف کیجیے. چلیے اب اس اگلی تصویر میں دیکھتے ہیں. اس تصویر میں ایک لڑکا ایک شخص کو اپنی طرف متوجہ کر کے یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اس نے اپنا والیٹ گرا دیا ہے اور وہ اس کو جا کر اٹھا لے. تو یہ لڑکا اس شخص کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے کیا کہے گا؟ ایکسکیوز می. بالکل ٹھیک. تو اب اس اسپیچ ببل میں لکھنا ہے ایکسکیوز می. یہ جملے کے شروع میں آئے گا، اس لیے پہلا لیٹر کیپٹل میں لکھا جائے گا. آپ غور سے دیکھیے اور آپ بھی اسی طرح سے لکھنے کی کوشش کیجیے. ایکسکیوز می لکھنے کے لیے پہلے کیپٹل ای، باقی کے لیٹر اسمال میں، ای کے بعد ایکس سی یو ایس ای ایکسکیوز، اور پھر می ایم ای می، اور پھر فل سٹاپ. ایکسکیوز می یعنی معاف کیجیے، اور ایسا کب کہا جاتا ہے؟ اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک. تو اب ہم ایکسکیوز می کے لفظ کو بھی کٹ کر دیتے ہیں، ان دونوں الفاظ کو. اور اب ہمارے پاس کیا بچا ہے؟ سوری. تو اس تصویر میں کیا ہو رہا ہے؟ اوہو، یہاں اس لڑکی سے ایک کپ اور سوسر گر گئے ہیں. تو اس طرح جب نہ چاہتے ہوئے آپ سے کوئی غلط بات ہو جاتی ہے تو کیا کہتے ہیں؟ سوری. بالکل ٹھیک، یعنی معاف کیجیے. تو اس اسپیچ ببل میں کیا لکھیں گے؟ سوری. پہلا لیٹر کیپٹل میں، یہاں ہے کیپٹل ایس، باقی کے لیٹرز اسمال میں. ایس کے بعد او، ڈبل آر، اور پھر وائی، سوری. اور یہاں ایکسکلیمیشن مارک لگا دیں گے، یعنی یہ بات زور دے کر کہی گئی ہے. سوری، معاف کیجیے. تو یہ تھی گڈ مینر سے متعلق ایک اہم مشق. اسے اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اپنی کوشش جاری رکھیے.